الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگو، عزیزو اور بھائیو، اس وقت ملک ہمارا مظاہروں کی لپیٹ میں ہے. ایک رد عمل ہے جو ہم پورے ملک میں دیکھ رہے ہیں، بلکہ پورے عالم اسلام میں. چند باتیں ہیں، میں ایک ترتیب سے آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ اس میں کسی مسلمان کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، اور شاید ہوگا بھی نہیں، سوائے ان لوگوں کے جو اپنے نام کے ساتھ مسلمان لکھتے ضرور ہیں لیکن ان کے جذبات مسلمانوں جیسے نہیں ہیں. اسی ان سے تو گلہ ہی بیکار ہے. لیکن جو لوگ جذبات کے بھی مسلمان ہیں، احساسات کے بھی مسلمان ہیں، انہوں نے واقعی ایمان تصدیق کے ساتھ کیا ہے اور وہ اندر باہر سے مسلمان رہنا چاہتے ہیں، اسی پر مرنا چاہتے ہیں، ان کو یہ بات سمجھانا کوئی مشکل نہیں ہے. ان کو یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے، اور پہلے بھی شاید ان کے دل میں ہوگی. وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس طرح اطاعت ضروری ہے، جس طرح ان سے محبت ضروری ہے، بالکل اسی طرح آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا تحفظ بھی ضروری ہے. کوئی آدمی اگر حضور کو تسلیم کرتا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، میں آپ ان کا امتی ہوں، میں ان پر ایمان لاتا ہوں، لیکن ان کی اطاعت نہیں کرتا، ایک تو یہ ہے کہ کبھی تساہل ہو گیا، غلطی ہو گئی، سستی ہو گئی، کوئی بات رہ گئی عمل سے، ایک یہ کو عادت ہی بنا لیتا ہے کہ کسی بات کی اطاعت کرتا ہی نہیں، پرواہ ہی نہیں کرتا کہ اللہ کے رسول نے کیا حکم دیا ہے. تو یاد رکھیے، اس کے ایمان میں بھی شبہ ہے، کیونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. اس حدیث کی وجہ سے میں ڈرتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، میری امت کے سارے لوگ جنت میں جائیں گے، لیکن وہ نہیں جائے گا جس نے انکار کیا. قالوا یا رسول اللہ ومن ابا، لوگوں نے کہا اللہ کے رسول کس نے انکار کیا، کیا مراد ہے اس سے کہ جس نے انکار کیا. فرمایا من اطاعنی فقد دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی یعنی میرے احکام کے مطابق زندگی گزاری، میری سنت کے مطابق، قرآن کریم کے احکام کے مطابق، یہ اللہ کے رسول کی اطاعت ہے. اللہ کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت ہے، دونوں میں کوئی فرق تو نہیں ہے. میں یوں تو رسول فقط اطاع اللہ، جو اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا یوں سمجھیے وہ اللہ کی اطاعت کرتا. تو کہا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں گیا. ومن عصانی فقط ابا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے مجھے ماننے سے انکار کر دیا.
اس لیے کہ دنیا میں اللہ کے رسول اللہ کے نبی دنیا میں اس طرح نہیں آتے. ان کے تو آنے کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ وما ارسلنا بالرسول الا ليطاع باذن اللہ, کہ کوئی رسول بھی اللہ نے نہیں بھیجا جس کا اس کے سوا کوئی مقصد ہو. اس کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ اس کی اطاعت کی جانی چاہیے. یعنی رسول آتا ہی اس لیے ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے. پہلے اگر ہم نے دوسرے طریقوں سے دوسرے لوگوں کی اطاعت کرنی شروع کر رکھی ہے, مثلا ہمارا اپنا ایک آئین ہے, ہمارا اپنا ایک قانون ہے, ہمارا دستور ہے, ہماری اپنی معاشرت ہے, ہماری معیشت ہے, ہماری زندگی کے کچھ روایات ہیں, کچھ معروفات ہیں, ہر قوم ان کے مطابق زندگی گزارتی. لیکن جب اس قوم میں اللہ کا رسول آ جاتا ہے نا, پھر اس قوم کا اپنا آئین کوئی نہیں ہوتا, آئین وہ ہوتا جو اللہ کا رسول لے کے آتا ہے. اس کا اپنا کوئی دستور نہیں ہوتا, اس کا دستور وہ ہے جو اللہ کا رسول اسے دے گا. اس کے کوئی بائلاز نہیں ہوتے, اس کے بائلاز وہ ہیں جو اللہ کے رسول کی سنت متعین کرتی. اس کے کوئی معروفات نہیں ہوتے, اس کے معروفات وہ ہیں جن کو اللہ کی شریعت معروف تسلیم کرتی ہے. اس لیے اس کے عوامر اور نواحی وہی ہوتے ہیں جس کو اللہ کے رسول کہتا ہے اور اللہ کے رسول اس کا حکم دیتا ہے. اس لیے اس کے بعد زندگی بالکل تبدیل ہو جاتی ہے, سوچ بدل جاتی ہے, منزل تبدیل ہو جاتی ہے, نصب و نین بدل کے رہ جاتے ہیں, نہج بدل جاتی ہے, طریقہ کاموں کا بدل جاتا ہے. یوں سمجھیے کایا پلٹ ہو جاتی ہے بالکل. یعنی ایک نئی قوم وجود میں آتی ہے, ایک نئی امت وجود میں آتی ہے جو پہلے جیسی امتوں کی نہیں ہوتی. اور اس کی بنیاد کیا ہوتی ہے کہ تم نے اللہ کے رسول کو مانا ہے تو اس کی باہر سور تم نے اطاعت کر لی, اور اطاعت بغیر کسی جذبے کے نہیں ہوتی. کون آدمی آپ کو ایسا ملے گا کہ جس کے اندر اللہ کا خوف نہ ہو, اور پھر وہ ٹھنڈی یخ بستہ راتوں میں اسے پتا ہو کہ مجھے گرم پانی بھی نہیں ملے گا, ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونے کی تیار ہو جائے؟ کوئی آدمی نہیں ملے گا بجز اس آدمی کے جس کے دل میں اللہ کا خوف ہے اور جو جانتا ہے کہ مجھے اللہ کے لیے فجر کی نماز پڑھنی ہے. اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے, یا اس کے دل میں اللہ کی محبت نہیں ہے, یا اس کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں محبت نہیں ہے, تو یقین جانیے نہ وہ اللہ کے احکام کو مانے گا اور اس پر عمل کرے گا, اور نہ وہ اللہ کے رسول کے احکام پر عمل کرے گا. اس لیے جس طرح اطاعت ضروری ہے اللہ اور اس کے رسول کی, اسی طرح ان کی محبت بھی ضروری ہے. اقبال نے بالکل یہی سمجھا, عام سا شعر ہے اس کا جواب شکوا کا, آپ کو شاید یاد بھی ہوگا. انہوں نے کہا تمہیں دعویٰ ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کا, کہاں ہے محبت؟ کہا کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے, صبح اٹھا جاتا ہے تم سے, کہ کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے, ہاں نیند تمہیں پیاری ہے. اگر ہم سے پیار ہوتا تو نیند سے نہ ہوتا, جب نیند ہے تو پھر اٹھا کیسے جائے؟ اسی ہم سے کب پیار ہے جب نیند تمہیں پیاری ہے, اور تب آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے, تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. قوم مذہب سے ہے, مذہب جو نہیں تم بھی نہیں, جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. تو یہ جو جذب باہم ہے نا, باہمی کشش, یہ محبت اس کا کام دیتی ہے. جس نے بغیر کشش کے, ایک بغیر سریش کے دو چیزیں آپ میں پیوست نہیں ہو سکتی, یقین جانیے اس نے امت کی شیرازہ بندی نہیں ہو سکتی, ان میں عمل کی قوت پیدا نہیں ہو سکتی. یہ تمام دنیا سے منہ موڑ کر اللہ اور رسول کے آستانے پر نہیں جھک سکتے, اور آن حضرت کی سنت کو قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھ سکتے تا وقت کہ ان میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت نہ ہو. یہ دو باتیں وہ ہیں جن کو میرے خیال میں آپ جانتے ہیں. اب ربیع الاول آ رہا ہے تو اس میں کھل کے اور بھی باتیں ہوں گی. بالکل اسی طرح سمجھیے کہ جیسے آدمی مومن نہیں رہ سکتا تا وقت اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کرے اور اسے محبت نہ رکھے, اسی طرح وہ آدمی مومن نہیں ہے جس کے سامنے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو اور وہ ٹک ٹک دیکھتا رہے, اسے پرواہ ہی نہ ہو کہ کیا ہوا. اس لیے اس امت کو جس طرح اتحاد کا حکم دیا گیا ہے, آپ سے محبت کا حکم دیا گیا, اسی طرح آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و حرمت کی پاسداری اس کا بھی حکم دیا گیا. ایک تو ہے حضور کی ذات کی حفاظت, آپ کی ذاتی حیثیت کی حفاظت, اور ایک ہے آپ کے پیغام کی حفاظت اور اس کی حرمت.
یعنی جس طرح یہ نہیں ہو سکتا نا کہ میرے سامنے آپ کے سامنے کوئی آدمی حضور کی بارگاہ میں گستاخی کرے, حضور کا نام دے کر کوئی بد زبانی کرے اور پھر میں دیکھتا رہوں آپ دیکھتے رہیں. اگر ہم ایسا کریں اس کا مطلب ہمارے اندر ایمان نہیں ہے. بالکل اسی طرح اگر کوئی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام لے کے آئے ہیں, جو شریعت لے کے آئے ہیں, جو قرآن و سنت لے کے آئے ہیں, جو کچھ آپ پر نازل ہوا ہے, حضور فرماتے ہیں جب تک تم خود اس پر عمل نہیں کرتے ہو اور اس کی اہمیت نہیں سمجھتے, اس کی عزت و حرمت کا خیال نہیں کرتے, اسی طرح تمہارے سامنے اگر اس کی توہین کرتا ہے ان باتوں کی جن کو میں لے کے آیا ہوں اور تم اس کے مقابلے میں کچھ نہیں کرتے ہو حالانکہ تم کر سکتے ہو, تو تمہارے پہلو میں ایمان نہیں ہے. اس کو ایمان نہیں کہتے. اللہ بڑا غیور خدا ہے, اس کا پیغمبر بھی سب سے غیور ہے, اس کا دین بھی غیرت مندوں کا اور زندہ لوگوں کا دین ہے. وہ ایسے آدمی کو کبھی تسلیم ہی نہیں کرتا کہ جس کے اندر نہ حرمت کا احساس, نہ ذات نبوت کی عزت کا احساس, نہ پیغام نبوت کی عزت کا احساس, یعنی لٹ جائے سب کچھ, اس گھر کی ایک ایک چیز لوٹ لی جائے اور تماشا بنا دیا جائے اور ہم محض قیل و قال میں لگے رہے, باتیں ہی کرتے رہے. اس کا مطلب یہ کہ ہم میں ایمان نہیں. مجھے کسی دوست نے بتایا تھا زیادہ اللہ شاہ بخاری مرحوم کے حوالے سے, وہ کہتے تھے میں ایک سپاہی آدمی ہوں, میں صرف اتنی بات جانتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں یا آپ کی صفات کے بارے میں یا آپ کے پیغام کے بارے میں کوئی بد زبانی کرتا ہے, توہین کرتا ہے آپ کی, تو کہا میں صرف اتنی بات جانتا ہوں کہ یا اس کی زبان نہیں رہنی چاہیے اور یا سننے والے کے کان نہیں رہنے چاہیے. تم نے اپنے کان سلامت رکھے اور اس کی زبان چھوڑ دی, اس کی زبان گدی سے کو نہیں کھینچی گئی, اور اگر تم ایسے نہیں تھے تو تم نے پھر اس پر جان کیوں نہ دے دی. صحابہ کا طرز عمل اسی طرح کا ہی تھا اور وہ یہی بات سمجھے تھے کہ جس طرح حضور پر ایمان لانا نجات کا ذریعہ ہے, اس طرح آپ کی عزت کی حفاظت کرنا یہ بھی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے, بلکہ نجات کے لیے ضروری ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک شخص نے, جبکہ آپ خلیفہ بن چکے تھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے آ کر بڑی بدتمیزی سے گفتگو کی. آزادانہ اظہار رائے کا زمانہ تھا وہ, اور وہ کچھ کہہ بھی گزرتے تھے صحابہ کو برداشت کرتے تھے. حضرت عمر فاروق کا بے شمار واقعات آپ نے سنے. اس نے پہلے تک کھل کے اپنی بات کی, اس میں بدتمیزی میں اتر آیا تو پاس جو آدمی بیٹھا تھا اس نے صدیق اکبر سے کہا کہ خلیفۃ الرسول اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں. اس کی یہ مجال کہ آپ کی توہین کر رہا ہے. آپ غصے کی حالت میں تو تھے ہی, لیکن اس کی یہ بات سن کر بالکل چپ ہو گئے اور اٹھ کر گھر چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد غصہ فروغ ہو گیا, جذبات ٹھنڈے ہو گئے, واپس تشریف لائے تو اس آدمی سے پوچھا کہ اگر میں تمہیں یہ کہتا کہ اس کو قتل کر دو تو کیا تم واقعی قتل کر دیتے؟ انہوں نے کہا جی ہاں, میں کیوں نہ قتل کرتا, میں نے جب کہ خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی عزت کرتے دیکھا. آپ پوری امت کے لیے واجب الاحترام ہیں, پھر یہ کہ آپ ہمارے خلیفہ ہیں, بلکہ خلیفۃ الرسول ہیں آپ. اور میں کہ نہیں, یہ حق صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ کوئی ان کی شان میں گستاخی کرے اس کا سر قلم کر دو, یہ حق صرف حضور کا ہے. کہا ہمارے لیے اگر گستاخی کرتا ہے کوئی اللہ کے یہاں گناہگار ہوگا, لیکن تم اس کو قتل مت کرو. یہ حق مخصوص رہنا چاہیے ذات رسالت کے ساتھ کہ اگر ان کے بارے میں کوئی بد زبانی کرتا ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. ظفر خاں مرحوم آپ جانتے ہیں نعت گو شاعر, اور خیر اللہ نے ان کو بہت خوبیاں عطا کی تھی. آخری عمر میں ان پر راشہ طاری ہو گیا تھا بڑھاپے میں, تو تحفظ ختم نبوت والوں کا, میرے خیال میں شاید 53 کی بات ہے جب تحریک کا آغاز ہونے والا تھا مرزائیوں کے خلاف, تو وہ موچی دروازے کے جلسے میں تشریف لا, تو میں نے وہ تصویر دیکھی کہ شاہ صاحب ان کو اسٹیج پر سہارے سے چڑھا رہے ہیں اور جسم ان کا کام تو اس طرح, ان کو مائک پہ کھڑا کر دیا گیا کہ آپ کچھ کہیں. عجیب بات یہ ہے کہ اس بڑھاپے میں بھی انہوں نے فی البدی 7 شعر کہے,
جو اس سے پہلے نہیں تھے ان کے کلام میں. سات شعر انہوں نے نعت کے کہے, جس میں دو شعر سے میں آپ کو سنا رہا ہوں. انہوں نے کہا نماز اچھی, روزہ اچھا, وہ حج اچھا, زکات اچھی. ان کے اچھا ہونے میں کیا شبہ ہے؟ ارکان دین ہے کہ نماز اچھی, روزہ اچھا, وہ حج اچھا, زکات اچھی, مگر میں باوجود ان کے مسلمان ہو نہیں سکتا. نہ جب تک کٹمروں میں خواجہ یثرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. یہ علامت ہے ایک مسلمان کے ایمان کی. اور یہ ایمان ایسا نہیں کہ صرف غریب کے دل میں رہنا چاہیے, یہ ایمان وہ ہے, یاد رکھو, اس کی کوئی مدارج نہیں ہے کہ غریب تو کٹ مرے اور امیر باتیں ہی بنائے, پڑھا لکھا تعویلیں ہی کرتا رہے اور ان پڑھ آدمی جا کے جان دے دے. اس کی صدا سب میں یکساں ہونی چاہیے اور سب کے لیے یکساں. جیسے حضور کی عزت کے لیے یقین جانو غریب صحابہ نے مارے کھائی ہے نا, اس کا آغاز سب سے پہلے اس شخص نے کیا ہے جو مکے کا امیر ترین آدمی تھا اور جس کو ہم ابو بکر صدیق کے نام سے یاد کرتے. سب سے پہلی مار آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے اس نے کھائی. کہ جب کچھ کافروں نے پکڑا آپ کو آپ کے گلے میں پٹکا ڈال کر اتنے زور سے اس کو بڑھ دیا کہ آپ کی آنکھیں وہ بنائی, قریب تھا کہ دم گھٹ جاتا. صدیق اکبر کو پتا چلا تو آپ بھاگے گئے, جا کے دھکا دے کے ان کو گرایا, اس کو مارا, اس سے خود پٹے, اس سے الجھے, حتیٰ کہ حضور کو بچا لیا. انہوں نے حضور کو تو چھوڑ دیا لیکن آپ کو اتنا مارا کہ تین دن تک آپ کو ہوش نہیں آیا. جب آپ کی قوم آپ کو اٹھا کے لے کے گئی ہے تو آپ کی ناک بالکل آپ کے چہرے سے جڑی ہوئی تھی, لگتا تھا ہڈیاں ٹوٹ گئی ہیں اور آپ کا جسم ایسا لگتا تھا انگ انگ ٹوٹ چکا. یہ اس شخص نے سب سے پہلی مار کھائی ہے جو مکے کا نہایت مدبر انسان, امین ترین انسان, نہایت خاموش رہنے والا انسان, جس کے کافر بھی عزت کرنے والے لوگ تھے, اس نے یہ سبق دیا تھا ہمیں کہ لوگوں تم خاصا ساری تکلیفیں برداشت کر سکتے ہو لیکن ذات رسالت پر آنچ نہیں آنے دینا چاہتے. یہ سبق ہے جو آپ کو بار بار قرآن سننے سے ملے گا. اسی میں نے کہا کہ اس میں شبہ ہی کوئی نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ دیکھتا ہے کہ توہین ہو رہی ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو اگر اس میں قانونی مشکلیں ہیں, قانونی دشواریاں ہیں, تو وہ قانون کا سہارا لے کر آگے بڑھے. یہ میں نہیں کہتا کہ ہر آدمی کو لٹھ لے لینا چاہیے, لیکن جو طریقہ ہے آپ کی عزت کے تحفظ کا اس کے بہرحال مسلمان پابند ہیں. اگر نہیں کریں گے تو کل مشکل ہے کہ پھر ویسے بھی سوچنے کی بات ہے. یہ میں بات جو کہنے لگا ہوں حقیقت یہ میں جذبات سے نہیں کہہ رہا, اس کے پیچھے ایک علم ہے, اس کے پیچھے سنجیدگی ہے جو بعد میں کہنے لگا کہ دنیا کو اگر کسی نے عزتیں بخشی ہے نا وہ صرف محمد کریم کی ذات گرامی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انسان کو انسانیت کی عزت بخشی, عورت کو صرف نازک کا مقام دیا, بیوی کو حقوق دلوائے, بیٹی کو بیٹی ہونے کا جوہر عطا فرمائے, بہن کو بہن کا مقام بخشا اور عورت کو گھر کی ملکہ بنا کے رکھ دیا اور غلاموں تک وہ مقام بخشا کہ ایک پورا حکمران خاندان رہا غلاموں کا اور ہم نے ہمیشہ ان کے احکام کی اطاعت کی. اور کتنے مفسر ہیں قرآن کریم کے, کتنے محدث ہیں, کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں جو غلاموں میں اٹھے صرف اس لیے کہ اس عزت دینے والے نے ان سب کو عزتیں بخشی تھی. غضب خدا کا ہے کہ جس کے پاؤں کے صدقے سے, جس کے قدموں کے صدقے سے انسانوں کو شعور ملا, انسان کو آزادی ملی, انسان کو عزت نصیب ہوئی, آج اسی کی عزت محفوظ نہیں ہے. تم جس آزادی کی بات کرتے ہو آزادی رائے کی, یہ آزادی رائے اگر حضور نہ آتے تو میں کبھی نہ ملتی. تم یورپ والے کیا جانو آزادی رائے کیا ہوتی. تم 1400 سال پیچھے پلٹ کے دیکھو جو دور ہمیں ابو بکر اور عمر کے زمانے میں نظر آتا ہے اور جس نے ایک ایک آدمی آزادانہ بات کہتا اور وہ سنتے ہیں, تم کبھی اپنی قوم کا کوئی حوالہ تو ہمیں دے کے دکھاؤ. تمہیں تو نادانوں نہانا تک نہیں آتا تھا, تم تو تہذیب کے نام سے تک سے واقف نہیں تھے. اگر مسلمان کہیں اندرس میں نہ گیا ہوتا اور وہاں اس لیے آزادانہ حکومت قائم نہ کی ہوتی, یورپ والا تم سائنس کو روتے ہو, تم تو بنیادی انسانیت کے حقوق سے بھی واقف نہیں تھے. تو جس کی وجہ سے یورپ نے عزتیں کمائی ہیں اور عزتیں حاصل کی اور انسانوں کی طرح رہنا سیکھا ہے,
تم آج اسی کے پیچھے پڑ گئے. اور تمہاری منہ زوری کا عالم یہ ہے کہ ایک ملک کے اخبار اس کے خلاف ایسے خاکے شائع کرتے ہیں کہ جس میں میرے حال میں فرشتوں کو بھی شرم آتی ہو, وہ بھی سر جھکا لیتے ہوں گے کہ بدبخت یہ کس کی خاکے شائع کر رہے ہیں جو دنیا کی سب سے عظیم ذات ہے. لیکن بجائے اس کے کہ یورپ کو اس پر شرم آتی, جب مسلمانوں نے مظاہرے شروع کیے اور ادھر سے آوازیں اٹھنی شروع ہوئیں تو خیال ہوا ہمارے بوش صاحب کو, آج کے دنیا کے خدا تو وہی ہے نا, آج کی دنیا کے خدا کو یہ خیال ہوا کہ کہیں یہ ناروے جو ہے جھکی نہ جائے, ڈاری نہ جائے. اسے باقاعدہ ٹیلی فون کیا اسے, انہوں نے کہا پوری یورپی یونین تیرے ساتھ ہے, امریکہ تیرے ساتھ ہے, ہم تیرے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں, دیکھنا جھکنا نہیں, ہم تمہارے پشپناہ ہیں. یہ کس بات کی پشپناہی ہو رہی ہے؟ یعنی یہ تم تہذیب سے کہہ رہے ہیں لوگوں کو؟ تو کیا تہذیب اس کو کہتے ہیں کہ دنیا کے سب سے معزز انسان کو گالیاں دی جائیں؟ یہ تہذیب ہے؟ اور معاشرہ تمہاری تہذیب کا عالم یہ ہے, تم نے تو ایسے ایسے کارنامے انجام دیے ہیں, میرے خیال میں کسی چوڑے کو بھی کہا جائے نا تو وہ بھی شاید اس کو گوارا نہ کرے. جن دنوں افغانستان پر حملہ ہوا ہے, شاید آپ کے علم میں ہو یہ بات کہ ماشاءاللہ امریکہ کے ایک پبلیکیشن کے ادارے کے ڈائریکٹر نے ایک ٹائلٹ پیپر بنایا جس پر اسامہ کی تصویر لگائی گئی, یعنی اس کی تصویروں والا ٹائلٹ پیپر جو گندگی کے صاف کرنے کے کام آئے گا. اس نے کہا کہ میں نے ایک ٹائلٹ پیپر بنایا ہے اور میں بازار میں لایا ہوں. یقین جانو اس کے پریس کو رات دن کام کرنا پڑا لوگوں کے آرڈر پورے کرنے کے لیے, یعنی اس قدر بگڑے ہوئے وہاں کے لوگ کہ وہ اس سے اپنی گندگی صاف کرتے تھے. اور ان میں نام نہاد مہذب لوگوں نے کسی سے نہیں یہ نہیں کہا کہ بدبختو تم اس کی تصویر کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہو آخر تمہیں اس سے کیا ملتا ہے؟ کیا یہ انسان کی تصویر نہیں ہے؟ کیا تم نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ واقعی اس نے تمہارا کوئی جرم کیا؟ اب یہ ملزم ہے, مجرم نہیں. تم نے پہلے اس کو مجرم بنا دیا. اور کیا دنیا تمہارے یہاں لوگوں نے اس سے بڑے بڑے جرائم نہیں کیے؟ تو کیا آج تک کسی کے ساتھ لوگوں نے یہ سلوک کیا جو تم کر رہے ہیں؟ یہ ان کی تہذیب ہے. اندازہ کریں آپ وہ کہ یہ باہر سے آپ کو جب میک اپ کرنے کے بعد چاہے کتنا ہی شریف دکھائی دے لیکن ان کا اندر چنگیز سے زیادہ تاریخ ہے. یعنی چنگیز میں بھی کوئی تہذیب ہوتی ہوگی, اس میں تو تہذیب ہی نہیں ہے ان لوگوں. اور کل پرسوں سے ترسوں سے خبریں آ رہی ہیں کہ ماشاءاللہ ایک وزیر صاحب ناروے کے غالباً انہوں نے بش شرٹ پہنی ہوئی ہے اور اس پر وہ خاکے بنائے ہوئے نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے, کارٹون بنا کر وہ بڑے فخر سے پہنے پھرتا ہے اور لوگوں کو تلقین کرتا ہے کہ تم بھی پہنو. یہ مہذب قوم ہے. تو وہ قوم جو اپنی جان سے زیادہ حضور کو عزیز رکھتی ہے, اب اس پر اگر آپ مشتعل ہو کر پتھر مارتی ہے, ظاہر ہے کہ اس کو اپنا سر توڑنے کے لیے پتھر ملتا نہیں, اس کے حکمرانوں میں غیرت ہوتی تو ظاہر ہے پتھروں تک نوبت کبھی نہ پہنچتی. تو ساری دنیا کے ماشاءاللہ ہمارا اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل بھی وہ بھی اٹھتا تو ہمیں آواز کہتا کہ دیکھو پرتشدد کاروائیاں نہیں ہونی چاہیے. یعنی جو لوگ یہ ساری بےحودگیاں کر رہے ہیں ان کو کوئی نہیں کہتا, اور جو لوگ اس پر احتجاج کر رہے ہیں, یعنی تم ہمارے سر پر مٹی پھینک رہے ہو, کیچڑ ڈال رہے ہو اور ہمیں کہتے ہو دیکھنا اپنا سر مت جھاڑنا ورنہ اسے دوسروں پر پڑ سکتا ہے یہ جھاڑ جنکار, یعنی ہمیں سر جھاڑنے کی نوبت نہیں ہونی چاہیے. وہ جو چاہیں کریں, ان کو کہنے والا کوئی نہیں. ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہمیں ہزاروں کہنے والے ہیں کہ سبھی مجھ سے یہ کہتے ہیں رکھو نیچے نظر اپنی, کوئی ان سے نہیں کہتا نہ نکلو یوں آیا ہو کر, کوئی تم بھی حیا کرو, ان سے کہنے والا تو کوئی نہیں. تو ایک بات تم نے یہ کہنی تھی کہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ ہماری ذمہ داریاں ہیں, ہمیں بہر سود اس کا اظہار کرنا ہے چاہے کسی کو کتنا بھی ناگوار کیوں نہ ہو کہ دنیا میں ایک ہی ذات ہے جس کے دم سے ساری دنیا کو عزتیں ملی ہیں, ہم اس کی عزتوں کا مذاق نہیں بننے دیں گے, تماشا نہیں بننے دیں گے. دوسری بات جو مجھے کہنی تھی وہ یہ کہ کچھ ہمارے سوچنے کی باتیں ہیں. اپنے لوگوں کو تو پیغام دینے کا معنی ہی کوئی نہیں, اسے وہ خوب جانتے ہیں.
تو جاگتے کو تو نہیں جگایا جا سکتا نا، ان کو تو بتانا ہے کہ ہم کیا ہے، ہمارے احساسات سے مت کھیلو، ان کو تو سب معلوم ہے. لیکن اس کے باوجود ان کا عالم کیا ہے کہ چار دن تک ان کو ہوش ہی نہیں آیا کہ ہمارے سربراہ مملکت آ کر دو جملے ہی کہہ دیتے کہ نہیں نہیں مجھے اس کا افسوس ہے، بہت برا ہوا. چار دن کے بعد کہیں کہا بھی تو ایسی بے لاپرواہی سے کہ کچھ اخبارات نے یہ غلطی کی ہے، میں سمجھتا ہوں وہ انہوں نے اچھا نہیں، کچھ اخبارات، نہ کسی ملک کا نام نہ کسی اخبار کا نام، اور ساری دنیا میں ایک ہنگامہ مچا ہوا. سوال یہ کہ تمہیں احساس ہے اس بات کا کہ یہ ایک بہت بڑا جرم ہوا ہے اور اس کی وجہ سے تڑپ رہی ہے امت مسلمہ، تو کیا تمہیں حضور سے زیادہ اپنے مفادات عزیز ہیں، اپنی کرسی عزیز ہے، اپنی زندگی عزیز ہے؟ میں کہتا ہوں اگر مجھے اپنی زندگی عزیز ہے حضور کی زندگی سے اور حضور کی عزت سے، تو ہزار دفعہ لعنت ہے زندگی پر، کیا کرنا ہے زندگی کو. اگر تمہیں یہ سب کچھ اپنا ہی عزیز ہے تو پھر یہ کام مسلمانوں کے سربراہوں کے نہیں ہے. تمہارا کام سب سے پہلے یہ تھا کہ تم ٹی وی پر آ کر سب سے پہلے اس کی مذمت کرتے اور لوگ یہ بتاتے کہ لوگوں اپنا ملک توڑنا کو عقل مندی نہیں ہے. میں قیادت کروں گا، ہم گلی گلی مظاہرے کریں گے، لیکن ایسے مظاہرے کریں گے لوگوں کو پتا چلے ہم ایک مہذب قوم. تم نکل آتے ان کے سفیر کو بلا کر یہ کہتے کہ معذرت کرو، تمہاری حکومت معافی مانگے، ناروے کی حکومت، ورنہ اس ملک سے چلے جاؤ، اور اپنا سفیر واپس بلا لیتے. تمہارا کام اس سے بڑھ کر دوسرا یہ ہونا چاہیے تھا کہ جتنی درآمدات ہو رہی ہیں ان ملکوں سے، جتنے ان کے پروڈکٹس آ رہے ہیں، ایک ایک کر کے اس کی پابندی لگاتے اور قوم کو تلقین کرتے کہ یہ لوگ اصل میں لالہ سے بد لوگ ہیں، یہ اندر سے ہندو ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے یہودی ہے، یہودی کی سب سے کمزوری اس پیسہ ہے، اس کی ہرس پر پاؤں رکھو وہ چیخ اٹھے گا. نہ اس میں شرم ہے، نہ حیا، نہ شرافت، نہ سیاست، کچھ بھی نہیں ہے. وہ لوگ کسی بات کو نہیں جانتے، وہ تاریخ سے سبق لینا نہیں جانتے، وہ صرف اتنا جانتے ہیں کہ ہمیں فائدہ کہاں سے ملتا ہے، نقصان کہاں ہونے کا اندیشہ ہے. اگر آپ ان کی پروڈکٹس بند کر دیتے، اپنی قوم کو باخبر کرتے کہ ناروے سے یہ چیزیں آتی ہیں، اور اگر باقی یورپی یونین بھی اس کی سپورٹ کرتی ہے، ان میں یہ چیزیں آتی ہیں، ہم سب سے پہلے اس کی پابندی لگاتے ہیں. لوگوں تم بھی ان کی ایک ایک چیز پر پابندی لگا دو. اگر وہ ایک ہفتے کے اندر حکومت جھک نہ جاتی تو میرے خیال ہے یہاں کا ہر پڑھا لکھا آدمی ذمہ داری لینے کو تیار ہے، اس کے سوا کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا. آپ آج کر کے دیکھ لیجئے، عرب لوگ اونٹ کا دودھ پی کے جی سکتے ہیں، وہ اونٹ کی سواری کر کے گزارا کر سکتے ہیں، وہ اونٹ کے کھالوں کے بنے ہوئے خیموں میں زندگی گزار سکتے ہیں. یہی زندگی ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی تھی، اور یہ بتایا تھا کہ جب تک تمہاری یہ سادہ زندگی ہوگی نا، تمہیں کوئی جھکا نہیں سکے گا. آج بھی اگر ان کا کوئی بڑا آدمی اٹھ کھڑا ہو، جیسے ایک زمانے میں فیصل اٹھا تھا، اگر اس کو مروایا نہ جاتا تو وہ اسی راستے پہ چل نکلا تھا. لیکن امریکہ اور یورپ، یاد رکھو، وہ گاڑیوں کے سوا نہیں جی سکتے، وہ ہوائی جہازوں کے سوا نہیں جی سکتے. ان کی زندگی اتنی عیش پرست ہو گئی ہے کہ بہت ساری چیزوں کے بغیر نہیں جی سکتے. اگر تم ان کا تیل ہی بند کر ڈالو اور بہت ساری چیزوں کے خریدنا بند کر دو، دنوں میں ان کا جنازہ نکل جائے گا. اس لیے ہمارے سربراہ نے مملکت اور ہمارے ملک کے ذمہ دار لوگ، سیاستدانوں کا یہ فرض ہے کہ وہ حکومت کو مجبور کرے، اور حکومت اگر نہیں مانتی ہے تو مجھے اور آپ کو کیا تکلیف ہے. مجھے اگر معلوم ہو کہ ڈیری کے اور پولٹری کی تمام اکثر چیزیں وہ آ رہی ہیں ناروے سے اور ہماری دکانوں سے بھری پڑی ہیں، اور میں آج کے بعد فیصلہ کر لوں کہ کم اس ملک کی کوئی چیز نہیں لوں گا، تو کیا دوسری چیزیں نہیں ملتی؟ کیا اپنے ملک کی جو بنی ہوئی چیزیں ہم نہیں استعمال کر سکتے؟ اور اگر فرض کرے نہ بھی ملے تو کیا اس کے بعد مر جائیں گے؟ کیا مشکل زندگی ہے اس کے بغیر؟ اگر ہم اتنی قربانی نہیں دے سکتے تو پھر مت نعرے لگائیے اللہ کے رسول کے نام کے، پھر یا رسول اللہ کا کیا مانا؟ نعرہ اس نے لگائیے جو صحابہ لگاتے تھے. سعد بن ربیع کو جنگ احد کے حال کے دنوں میں، دن میں حضرت عمر فاروق نے دیکھا، انہوں نے ان کو دیکھا،
انہوں نے کہا عمر آپ بیٹھے ہیں؟ انہوں نے کہا میں نے سنا حضور شہید ہو گئے. تو لڑکے کیا کریں؟ کہنے لگے عمر کیسی بات کرتے ہو، اگر وہ شہید ہو گئے مقصد کی خاطر تو مقصد تو زندہ ہے نا، اس کی خاطر شہید ہونا اب ہماری ذمہ داری ہے. تم کہتے ہو لڑکے کیا کریں، میں کہتا ہوں جی کے کیا کریں، اب جینا کیا ہے؟ اس کے بعد جب دیکھا کہ وہ زخمی حالت میں آخری سانس لے رہے ہیں تو کوئی ان کے قبیلے کا آدمی ان کے پاس گیا، انہوں نے آنکھ کھولی، کہا میری قوم کو یہ پیغام دینا کہ جب تک تمہیں ایک آنکھ بھی حرکت کرتی ہے نا تو میری یہ نصیحت اپنے قبیلے کو کہ دیکھنا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تک کوئی کافر پہنچنے نہ پائے. یہ ہے وہ جذبہ جو حضور نے دیا تھا. وہ تو کہتے ہیں تم میں اگر ایک آنکھ بھی حرکت کرتی ہے نا تو حضور کی ذات تک وہ پہنچ نہ پائے تمہاری زندگی میں. میں یہ نہیں کہتا آنکھیں حرکت کریں، اللہ کرے سب کی، ہم سب زندہ رہیں. میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ کیا ہم اپنی چند خواہشات پر پہرا نہیں بٹھا سکتے، ہم چند باتوں کو صبر نہیں کر سکتے؟ کیا یورپ سے آنے والی چیزوں کے بغیر ہماری خواہشات پوری نہیں ہو سکتی؟ اولاً تو یہ حکومت کا کام ہے، لیکن اگر حکومت نہیں کرتی ہے تو اس کی تحریک ہونی چاہیے کہ آج کے بعد ہم وہاں سے آنے والی کوئی چیز استعمال نہیں کریں گے، جو اپنے ملک کی ملے گی اسے استعمال کریں گے، اور نہیں ملے گی تو صبر کریں گے. کیوں نہیں، میں بات ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ نہیں کہہ رہا؟ تیسری بات ایک اور کہہ لی، وقت تو بہت تھوڑا ہے، کہ دیکھو ہم از اول تا آخر ایک مہذب قوم ہیں. اب مجھے نہیں پتا ہیں یا نہیں، لیکن تھے ضرور. ہمیں ایک تہذیب دی ہے اللہ کے رسول نے، اس تہذیب کی کچھ بنیادیں ہیں. ہم تو دشمن سے دشمنی بھی نا اس طرح نہیں کرتا جیسے دشمن کرتا ہے، جس کی میں نے مثالیں دی امریکہ کے لوگوں کی اور ناروے کے وزیروں کی، جیسی وہ حرکتیں کرتے گری ہوئی. یہ تو ہم چوڑوں سے اس کا تقاضا نہیں کر سکتے. میں نے پہلے بھی شاید کسی موقع پر کسی دوسرے حوالے سے یہ بات کہی تھی کہ جب جنگ بدر کے قیدیوں کو لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے مدینہ کی طرف، تو راستے میں استبر فاروق نے عرض کیا کہ حضور یہ جو سہیل ابن عمر ہے نا، آپ جانتے ہیں کس پائے کا یہ خطیب ہے، کتنا بڑا یہ مقرر ہے، اوریٹر ہے، یہ ہمیشہ آپ کے خلاف لوگوں میں تقریریں کرتا اور آگ لگاتا پھرتا، آپ کی حجب کہتا، آج ہمارے یہ قابو میں قیدیوں میں تھا وہ بھی، کہا آپ مجھے اجازت دے میں اس کے اگلے چار دانت توڑ دوں تاکہ آج کے بعد یہ اچھا بول نہ سکے اور آپ کے خلاف تقریر بھی نہ کر سکے. اگر آپ اس کو آزاد بھی کر دیں تو کم کو بک بک تو نہ کرے گا نا جو آپ آج تک کرتا رہا، اس لیے اس کے چار دانت توڑوا دیے جائیں. اب دیکھو وہ دشمن ہے، اور دشمن بھی ایسا نہیں جس نے القاعدہ سے کوئی موہوم تعلق پیدا کر لیا تھا، بلکہ جس پر جرم ہے یہ کہ وہ ہمیشہ حضور کے نام تقریریں کرتا، ان کی حجب کہتا. حضور نے فرمایا کہ عمر اگر میں اس کی شکل بگاڑوں گا تو باوجود اس کے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اس کے بدلے میں قیامت کے دن اللہ میری شکل بگاڑے گا. کہا عمر ہم دشمنوں سے اس طرح انتقام نہیں لیا کرتے، ہمارے کچھ اصول ہیں، ہماری تہذیب ہے. ایک مسلمانوں ہم وہ یہ تاریخ رکھتے ہیں، جب قیدیوں کو پڑھ کے مدینے جا کے بند کر دیا گیا تو مصعب بن عمیر دوسرے صحابہ سے حضور نے فرمایا جاؤ جا کے گھر گھر تلاشی لو اور دیکھو ان کو کھانے کو کچھ ملا ہے کہ نہیں، ان کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں کہ نہیں. قیدیوں نے بتایا کہ ہر گھر والا کہیں اس کو روٹی ملتی ہے روٹی لے آتا ہے، ورنہ کھجورے لے کے آتا ہے تو کھجورے خود کھا لیتا ہے روٹی ہمیں دیتا. ہم کہتے ہیں کہ تم گھر والے ہو ہم کھجورے کھا کے گزارا کر لیں گے تم روٹی کھا لو، وہ کہتا ہے نہیں حضور نے حکم دیا ہے کہ قیدیوں سے حسن سلوک کرو. مسلمانوں آپ اس میراث کے وارث ہیں، حضور نے ایک اصول دیا ہمیں، فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، فرمایا تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا تا وقت وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا. اگر وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے نا
کہ میری گاڑی کا شیشہ نہ ٹوٹے، یہ پسند کرتا میری گاڑی کو نقصان نہ پہنچے، یہ پسند کرتا میرے سر پر کوئی پتھر نہ مارے، وہ پسند کرتا ہے کہ بلا وجہ مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچے، تو دوسروں کو کیسے تکلیف پہنچاتے ہیں آپ؟ اس لیے دوسروں کو تکلیف پہنچانا یہ یاد رکھو، حضور نے فرمایا کہ جس سے دوسرے کی دل آزاری ہوتی ہو، جس سے دوسروں کو رنج پہنچتا ہو، کہا یہ صرف گناہ ہی نہیں ہے بلکہ یہ گناہ کبیرہ ہے۔ ہم جب اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں نا کہ مظاہرے کے لیے نکلے ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے حوالے سے، نہ کوئی عمارت محفوظ، نہ کوئی لائبریری محفوظ، نہ کوئی اسپتال محفوظ، نہ کوئی دکان محفوظ، یہ آپ کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ یہ تو مہذب انسان بھی نہیں کرتے، تم تو امت محمدیہ ہو، اللہ صاحب الصلاۃ و تسلیم، دنیا کیا سمجھے گی کہ یہ تہذیب ہے ہماری؟ اگر اچھے لوگوں نے قیادت سنبھالی ہوتی اور باقاعدہ ایک ڈسپلن ہوتا، جب اعلان ہوا تھا ریلی کا اس میں ریلی نکلتی 10 بجے سے توڑ پھوڑ شروع نہ ہو جاتی تو شاید کچھ مختلف نتائج نکلتے، لیکن اب ان کا جواب دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے کہ ریلی 2 بجے نکلی یا 10 بجے سے توڑ پھوڑ کس نے شروع کر دی تھی؟ وہ نوجوان آخر کون تھا جس کو اخبارات پوچھتے ہیں، جیسے لمبے لمبے بال، جین کی پینٹ، غالباً کسی رنگ کی شرٹ پہن رکھی تھی، اور 6 آدمی اس کو تحفظ دے رہے تھے، وہ جگہ جگہ توڑ پھوڑ کرتا پھر رہا تھا، کوئی اس کو پوچھنے والا نہ تھا، وہ آخر کسی دینی جماعت کا آدمی تو نہیں تھا، کون تھا وہ؟ ایجنسیوں کے لوگوں اس کا جواب تمہارے ذمے ہے۔ پولیس والوں تم 10 بجے سے لے کر 2 بجے تک کہاں تھے؟ آخر تم نے کیوں ملک کی حفاظت نہ کی؟ اور جو لوگ جان بوجھ کے ایسا کر رہے ہیں، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ حضور کی محبت کا تقاضا یہ ہے، تو میں صاف صاف عرض کر رہا ہوں یہ بےہودگی ہے، یہ بے دینی ہے، یہ اللہ کے رسول کے دین پر چھینٹے ڈالنے والی بات ہے، یہ لوگوں کو غلط تعارف دینا ہے کہ ہماری امت اس طرح کی ہے۔ خدا کے لیے اس پر کوئی غور فرمائے۔ مظاہرے ضرور ہوں اور اس بلند آہنگ سے ہوں کہ پوری دنیا میں یہ پتا چلے کہ ہم اس وقت تک بے چین رہیں گے، آگ لگی رہے گی ہمارے دلوں میں جب تک تم اس پر معافی نہیں مانگو گے، اور آئندہ اقوام متحدہ کے زیر نگرانی باقاعدہ اس کا انتظام نہیں کیا جائے گا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہ ہونے پائے، اس وقت مظاہرے جاری رہنے چاہیے۔ اور اگر وہ لوگ نہیں مانتے ہیں تو دوسری بات میں نے یہ کہی ہے کہ حکومت کو مجبور کیجیے ان مظاہروں کے نتیجے میں، وہ ان کے سفیروں کو بھیجے، اپنے سفیروں کو واپس بلائے، اور ان کی تمام پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے۔ اور تیسری بات میں یہ کہتا ہوں کہ بڑے بڑے سیاستدان، علماء قیادت سنبھالے ان مظاہروں کی، دروشی پڑھتے ہوئے نکلیں، دروشی پڑھتے ہوئے، دینی نقطہ نگاہ سے جو اچھے نعرے ہیں صرف وہ لگائے جائیں، کوئی بات بد زبانی کی نہ کی جائے، بےہودگی سرزد نہ ہونے پائے، جماعتیں قضا نہ ہونے پائیں، اور جو اس طرح کے آوارہ لوگ ہیں ہم ان پر نگاہ رکھیں تاکہ کوئی بھی ہماری جگہ ہنسائی کا باعث نہ بنے۔ اس طرح ہم ایک وقار سے جب پورے ملک میں اٹھیں گے تو یاد رکھو ایک پیغام ملے گا ساری دنیا کو کہ یہ تو زندہ قوم ہے، ہم اس کو نہ جانے کیا سمجھ بیٹھے تھے، مت چھیڑو انہیں۔ لیکن یہ ہمیں جواب ان تک پیغام پہنچانا ہوگا کہ ہم سے تاریخ ہے، تاریخ کے عنوان ہیں ہم، وقت بھی جانتا ہے، وقت کی پہچان ہے ہم۔ اس لیے ہمیں بلا وجہ پریشان کرو گے تو ہم تمہاری بھی زندگی حرام کر دیں گے، اس کو ہم اس سے برداشت نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہمیں تماشا سمجھ کر تم یہ سمجھو جو چاہو کر گزرو، ایسا نہیں ہے۔ آنے پائے نہ کوئی تخت نبوت کے قریب، کفر سے پور یہاں وارث قرآن ہیں ہم۔ ہم سے الجھو گے تو انجام قیامت ہوگا، ہم سے الجھو گے تو انجام قیامت ہوگا، خاک کربل کی قسم صاحب ایمان ہیں ہم۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے جانباز خداؤں کو خدائی بخشی، اور اپنا یہ حال کہ عاشق کا گریبان ہے ہم۔
اللہ کرے میری باتیں سمجھ میں آئیں اور ان پر عمل کرنے کی توفیق نصیب ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔